Ya Jafar-e Sadiq meri faryaad ko sun lo ab wo madad aqbal al hasan nahwa al kisai wa qala as salamu alayka ya jadda ya rasul allah أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب هوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء صلوات صلوات اللهم صل على محمد Sani for
فرزند محمد ہمیں فکروں سے بچاؤ اب وہ مدد کو یا جعفر صادق میری فریاد کو سن لو اب وہ مدد کو ظاہر کیا ایمان کو باطل کو مٹایا بگری کو بنایا ظاہر کیا ایمان کو باطل کو مٹایا بگری کو بنایا شیعوں کو بلاؤں سے مصیبت سے بچاؤ اب یا جعفر صادق میری فریاد کو سن لو اب وہ مدد کو دن رات ترپتا ہے زیارت کے لیے حل کیجئے مشکل دن رات ترپتا ہے زیارت کے لیے دل حل کیجئے مشکل اس سال مدینے میں ہمیں جلد بلاو اب وہ مدد کو یا جعفر صادق میری فریاد کو سن لو اب وہ مدد کو بگری ہوئی قسمت ہے اسے جلدہ